اسی طرح حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ روایت کر، لم یکن احد اشبہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من الحسن ابن علی و فاطمہ صلوات اللہ علیہ مجمعین، امام احمد بن حنبل نے روایت کیا. توجہ فرمائیں، حضرت انس فرماتے ہیں کہ دو ذاتیں پوری کائنات میں سب سے بڑھ کر رسول اللہ کی تصویر تھی، ظاہری حسن و جمال میں بھی، گفتگو کردار اور گفتار میں بھی، چال چلن میں بھی، ہر انداز میں حضور کی تصویر. تو حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں حضور کی پہلی تصویر سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا ہے. ان کے متعلق حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی بیان فرمایا کہ حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا سے بڑھ کر حضور کی مماثلت مشابہت رکھنے والا کوئی نہ تھا. فرماتی سیدہ کائنات چلتی تو یوں لگتا جیسے حضور چل رہے ہیں، کلام فرماتی تو یوں لگتا جیسے سرکار کلام فرما رہے ہیں. تو ظاہری بھی اتنی مشابہت تھی، مماثلت تھی، سیمیلیرٹی تھی. اور دوسری شخصیت امام حسن مجتبیٰ ہے، ظاہری حسن ہو، جمال ہو، گفتار ہو، کلام ہو، طبیعت ہو، اخلاق اور کردار ہو، ہر حوالے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویر تھی.